جیسے شعبہ پاکستانی زبانیں علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی نازک محمد سلیم اور انہوں نے پی ایچ ڈی کا مقالہ یا اردو غزل پر ہندی تہذیب کے اثرات اور طرح کتابیں بھی انہوں نے منظر عام پہ آئی ہیں. پاکستانی زبانیں مشترک لسانی و ادبی ورثہ پاکستانی زبانوں کے صوفی شعرا جناب ڈاکٹر واجد تبسم اور انہوں نے بہت سارے ہری پور میں ان کو ادب کے فروغ دائیں جائزہ. منتظمین کانفرنس ضیاءالدین صاحب چندر سفری گندارین کو بورڈ صاحبان اسٹیج مقالہ کے لمبے ہوئے چھ سفے لگے جائیں میں پتہ ہے کہ ٹائم دی جائے لیکن اس سے ساڑھا ٹائم آیا پھر کام نہیں جائے دو قاضی صاحب گڈی لاہور بولنے قاضی صاحب دو شاعر ایک چوک وچ دس سو گریبان ہوئے تھے بندے بڑے بہت سارے چھڑانے لگے تھے تو یہ پوچھا بھائی کیوں بولتے پی ہو تھی اتنے ازیر جی آپ نے جب پانچ غزل سنا چاہیے میرا ایک شعر بھی ہوتا سننا گل یہ ضیاء الدین صاحب نال میری پہلے بھی کافی پرانا تعلق ہے ہری پور میں آ کے ہری پورے کے لوگوں یہ دسنا کہ ہری ہری پور ان کو دی روایت کے لیے میرا خیال ہے سورج جی چراغ دسنے کے مترادف سی قاضی جی میر صاحب بیٹھے تھے خلد خان صاحب بیٹھے تھے ٹھیک ہے پھر اچھا پرانی روایت دیکھو تو حکیم شیخ مامدین کون نہیں سنتا شہید حسین مشری کون نہیں سنتا مولوی عبداللہ کون نہیں سنتا سائیں گوریاں کون نہیں سنتا تدیر سپاہیاں کون نہیں سنتا حافظ عبد القیوم بےتاب ہونا کون نہیں سنتا صوفی صاحب کے بڑے بھرا شیخ صاحب بہت ہوئے کسی دور کے کثیر سپاہی مسر رہے ہیں انہوں نے مشاعرہ مل جائے رسنا پہ کہ بہت گھٹ لوگ جڑے نوجوان طبقے انہوں کو واقف نہیں ہے. اسی طرح صوفی رشید صاحب کون نہیں جانتا جیلا کولا نے کہ بولا میری کتنے زبان میرے ہاتھ میں سارے ہوں گے آج اس میرا بیان. اسی طرح پرواز ترویدی صاحب مزدور ترویدی صاحب فرو قریشی صاحب قاضی جمیل صاحب بیٹھے تھے یہ کالا خان صاحب کے افسانے نہیں چلے میں دہڑیے پہ آنا ہے وہ دفن ہو جائے سنے انہیں باہر کٹو. اسی طرح نذیر کسیلی صاحب بھی قریشی صاحب ادھر بیٹھے تھے ایک لمبی فہرست ہے بس دو گلا کر سا زیادہ ٹائم نہ دینا یہ چھ سفے میں ضیاء الدین صاحب چاہ رہے سن یہ چھا چھوڑ سن ماں اتنے میں بیٹھے تو بڑی ماں ایک گل محسوس نہیں ہوتی کہ گندارا ان کو بورڈ کے لوگ اتو اٹھتے ہیں کہ ہزارے بچانے کہ آخر نے ہندو کا کام کرو کہ آخر نے ہندو کا کام کرو کہ زبان جڑی ہے مر گئی ہے مر رہی ہے راشد قریشی صاحب بھی جا رہے تھے کہ آؤ اتنے آگے بہ کے کام کرو اپنی زبان کا احساس کسی میں نہیں ہوتا اتنے ہزارے میں بہ گئے کیونکہ یہ بنیادی حقیقت ہے کہ ہزارہ تے ان کو زبان ایک حقیقت ہے جتنے بھی شکو سے آسا ہزارے کا اچھا تھا ان کو بولنے والا جس کو بندہ پشورا جڑتا ہے یا پھر اسلام آباد کا جڑتا ہے تو پھر تو سب پتہ چلتا ہے کہ زبان کی ہوتی ہے. اصل ضیاء الدین صاحب کا شکر گزار ہونا چاہیے کہ یہ اتوں اٹھ کے اتنے آئے ہیں کہ ساڑھے میزبان بن گئے ہیں ہونا تو یہ چاہیے ہے کہ اسی اتنی میزبانی کر رہا تو انہیں بلاوا کہ تھی آؤ یہ بڑا سوچنے کا ساڑھے ہزارے تھے بڑے نامی کرامی تو دوئی حقیقت یہ ہے کہ ہزارہ جڑا ہے ایک حقیقت ہے اور ان کو ادب کے حوالے نہ اتنے بڑا کام ہوا ہے بس انسائی غلام کے نظامی ہے کون نہیں سہنتا حیدر زمان حیدر صاحب کون نہیں سہنتا آصف ساکر صاحب کون نہیں سہنتا اسی طرح یکشا خالد صاحب بیٹھے تھے ان کو تو میرا خیال ہے جس وقت طالب علم ہونے ہیں تو اس ویسے شمار میں پرچہ کٹتے ہوں ان کو تو پھر وہ کافی عرصہ ہو گیا بند ہی ہو گیا. اس طرح سلطان سکون صاحب کا پہلا ہند کو منظوم ترجمہ قرآن کا اتوں آیا پہلا نسری ترجمہ اتو آیا پہلی لغت اتو آئی ہے اس گل کا تسلیم کر کرنا چاہیے. اچھا آپ نے تو مراد یہ کہ سارے کام کہ دوئی حقیقت یہ ہے کہ کدے وہ سان کدے کسی نے سامنے آتا ہے تو گندارا ان کو بورڈ نے آتا ہے یہ دوئی حقیقت ہے یہ دوئی حقیقت ہے تو میں انہاں واسطے دعا کروں بلکہ میں انہاں باہر بھی ایک جملہ آ کہنا ہے خدا سڑا یہ ہوشمان دانا جلالی رنگ جڑا ہے برقرار رکھے تو تسی بڑا اچھا کام کر رہے ہو اور لوگوں سے پروموٹ کرنے واسطے خاص طور پہ اس کو یہ دیوا پروموٹ کرنے واسطے
छाप रहे बड़ा अच्छा तकनीकी आदत छापना बड़ी अच्छी गल है लेकिन तहकीक वाले पास भी आना चाहिए बाकी चीज़ों वाले पास आना चाहिए एक तरह मैं महसूस होया कि मेरी गला तो नाराज ना हो साई गुलाम दीन आजादी की जमीन है चल जाते थे वाले बड़े मैं थोड़ा जहा महसूस होया कि एक आध कद मजमून या पेपर होना उसे भी होना तो ज़्यादा अच्छा होगा इस पहले कि मैं ये फरजाना है तो मैं चिटा देनी शुरू कर सके मैं तो ज़्यादा टाइम नहीं करना ते मैं मजमून देश और सा छः सफे ने कंपोज करवा के जो लिखे थे ते बाद शब्द सी तो सब मेरी गल जोसा तो मैं आपको फिर शुक्रिया अदा करना कि उन्होंने मां इतने आके जरा के हवाले बुलाया इनको भी हवाले और मां एहसास भी जाके तो बाहर ही होया जबान का जो तक इतने रहे कद जबान का एहसास नहीं रहा लेकिन अब दस साल में जिसमें बाहर निकले फिर पता चलता है कि आपकी माँ बोली जी है कि होंगी एहसास है क्योंकि जिस बाहर निकलते हो तो फिर पता चलता है कि जबान बड़े लसानी ग्रोह ने जबान कर रहे हैं क्योंकि पिछोर के अंदर एक बड़े लसानी ग्रोह वास्ता है और मैं आना कि इन्होंने कले उन्होंने पूरी पाई थी ठीक है तो बड़ा मुश्किल होता है किसी दूसरे लसानी ग्रोह का टकराव देना फिर उन्होंने ग्रोह अपना हक गिनना असा इतनी बह के इस चीज़ का एहसास नहीं क्योंकि असं तो सारे हिंदू बोल रहे हैं कि जिस वे हर चीज़ बहुत ज्यादा हो जाए तो फिर उसकी कदर भी नहीं होगी दोबारा अल्लाह तुसा जी तो किता जफर पर मारे मैं तुसा का शुक्रिया अदा करता मजबूत तुसा मिल जी चार छोड़े मेरिया गलत बड़ा बहुत